वेलकम टू कॉन्वर्सेशंस। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान, और आज मैं आपसे इंडिया और कनाडा के जो ताल्लुकात ख़राब हो रहे हैं उसके बारे में बात करूंगा। कनाडा ये कह रहा है कि उन्होंने अब इंडिया को सबूत बता दिया है कि इंडिया के गवर्नमेंट के जो लोग हैं, ख़ास तौर से इंडिया के जो कैनेडियन एम्बेसी में जो इंडियन आईएफएस ऑफिसर्स और दूसरे एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, उनका कनेक्शन विथ जो हरदीप सिंह निज्जर का कत्ल हुआ था पिछले साल, और दूसरे क्रिमिनल एक्टिविटीज, वो तीन अल्फाज यूज करते हैं: एक्सटॉर्शन, क्रिमिनल एक्टिविटीज और स्पाइंग ऑन द कम्युनिटी, साउथ एशियन कम्युनिटी, खासतौर से सिख कम्युनिटी के ऊपर। तो ये इल्ज़ाम उन्होंने लगाए हैं और ये कह रहे हैं। रॉयल कैनेडियन माउंटेड पुलिस का एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें उन्होंने साफ कह दिया कि हमने सारे सबूत इंडियन गवर्नमेंट को पेश कर दिए हैं। इंडियन गवर्नमेंट हैज रिफ्यूज टू इंटरेक्ट विद अस। और जब इंडियन गवर्नमेंट को पता चला कि दे वर गोइंग टू एक्सपेल इंडिया का एम्बेसडर या हाई कमिश्नर कहिए एंड दी अदर डिप्लोमेट्स, इंडिया ने उनको खुद से विड्रॉ कर लिया और खुद 6 कैनेडियन डिप्लोमेट्स को एक्सपेल कर दिया, क्रिएटिंग ए डिप्लोमेटिक क्राइसिस। इससे पहले कि मैं आगे आपसे इसके तफसीलात और इसके जियोपॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस और इसमें जो पेचीदगियां हैं उसके बारे में आपसे बात करूं, प्लीज़ अगर आपने अभी तक कॉन्वर्सेशंस को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं और इस वीडियो को दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो पहली तो चीज़ ये है कि खबर ये एकदम फूटी है कि डिप्लोमेटिक ये एक्सपल्शंस हुए हैं, और कैनेडियन रॉयल पुलिस कह रही है कि उन्होंने तहकीकात उनके कंप्लीट कर लिए। और पिछले 1-1.5 साल से जो इंडिया का जो पोजीशन रहा है, ख़ासतौर से जब कनाडा के प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने इतना बड़ा बयान इंडिया के खिलाफ अपने पार्लियामेंट में दिया था कि इंडिया इज इन्वॉल्व इन किलिंग कैनेडियन सिटीजन्स ऑन कैनेडियन सॉइल, यानी कनाडा के सर जमीन पर इंडिया कनाडा के सिटीजन्स को मार रहा है। डेमोक्रेसी इस तरह की चीज़ें नहीं करते हैं, ये इलीगल एक्टिविटी है। मतलब दिस इज लाइक एक्स्ट्रा टेरिटोरियल टेररिज्म भी कर सकते हैं, या जुल्म कह लें किसी भी तरह का। एनीवे, दिस इज अनएक्सेप्टेबल। ये बयान कनाडा की तरफ से आए थे। तो इंडियन गवर्नमेंट ने मुसलसल कहा कि ये हमारी पॉलिसी नहीं है, उन्होंने डिनाई कर दिया। उन्होंने ये भी कहा कि ट्रूडो इज बेसिकली खालिस्तान सपोर्टर है। कनाडा ने जो खालिस्तानी है कनाडा में उनको बेसिकली पनाह दे रखी है। इंडिया के खिलाफ जो सेपरेटिस्ट हैं वो बेसिकली दे आर बीइंग नरिश्ड इन कनाडा, वो फल फूल रहे हैं वहाँ पर। सो कनाडा इज इनडायरेक्टली इंटरफियरिंग इन इंडियाज डोमेस्टिक पॉलिटिक्स। कनाडा भी यही इल्ज़ाम इस बार भी लगाया कि ना सिर्फ इंडिया क्रिमिनल एक्टिविटीज कर रही है कनाडा में, बल्कि कनाडा की डोमेस्टिक इलेक्शंस में भी इंटरफियर कर रही है, ऑब्वियसली ट्राइंग टू गेट ट्रूडो डिफीटेड। लेकिन इंडिया का ये पोजीशन भी था कि कनाडा ने हमें कोई सबूत नहीं दिया। कनाडा ने सिर्फ ये इल्ज़ाम लगाए हैं, हमें कोई सबूत नहीं दिया, और इस सबूत के बगैर हम क्या करेंगे? वी हैव नथिंग टू एक्ट ऑन। इफ कनाडा गिव्स अस सम कॉन्क्रीट प्रूफ, हम आगे बढ़ेंगे। तो कनाडा अब ये कह रहा है कि हमने अब तो आपको सबूत दे दिए हैं। कनाडा ने न सिर्फ 3 ऐसे शख्सों को पकड़ा है ऑफ इंडियन ओरिजिन जो इन्वॉल्व थे इन किलिंग ऑफ हरदीप सिंह निज्जर। उन्होंने दूसरे केसेस भी किए हैं। कह रहे हैं कि एटलीस्ट 10 ऐसे केसेस हैं जहां पर कैनेडियन पुलिस और इंटेलिजेंस ने जाकर इन्फॉर्म किया लोगों को कि भाई आपको इंडिया की गवर्नमेंट मारने की कोशिश कर रही है। और इस तरह के कई इल्ज़ाम लगे हैं, एंड सिचुएशन इज गेटिंग वर्स। अब ये जो सिचुएशन रियली है, इंडिया तो डिनाई कर रहा है कि इट हैज़ डन दिस, लेकिन ये सिर्फ कनाडा तक महदूद नहीं है। कनाडा ने कहा कि हमने ये सारी तफसीलात 5 आईज के जो मुल्क हैं उनके साथ शेयर कर लिए हैं, यानी दे हैव शेयर्ड दिस विद द यूएस, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। ये 5 आईज के 5 मेंबर्स हैं। और इंडिया की इस तरह की एक्टिविटीज़, खासतौर से साउथ एशियन कम्युनिटी पे जासूसी करना और उनके खिलाफ एक्शन लेना, इंडिया ये ऑस्ट्रेलिया में भी कर रहा था 2 साल पहले। ऑस्ट्रेलिया ने इंडिया के जो इंटेलिजेंस ऑफिसर्स जो इंडिया के एम्बेसीज में काम कर रहे थे उनको खामोशी से कह दिया कि आप यहाँ से दफा हो जाइए। उस पर ज़्यादा मीडिया का अटेंशन
نہیں पढ़ा, ज़्यादा डिस्कशन नहीं हुआ, ऑस्ट्रेलिया ने उसको पब्लिक इशू नहीं बनाया, क्वाइटली उन्होंने इंडियन ऑफिशियल्स को कह दिया कि आप यहाँ से चले जाएं वापस, to shut down India's activities spying on Australia. अमेरिका के साथ भी इस तरह की चीज हुई, लेकिन अमेरिका के साथ ये सिलसिला काफी गंभीर हो चुका था। तो अगर आपको याद होगा G20 के बारे में जब समिट हुआ था इंडिया में तो काफी धूम मची थी, बट अपेरेंटली ड्यूरिंग दैट समिट जो बाइडेन जो इंडिया आए हुए थे, ट्रूडो भी वहां पे थे, ने नरेंद्र मोदी से मुलाकात की और इस मसले को उठाया, और नरेंद्र मोदी ने कन्विंस कर दिया दोनों को कि इंडिया विल टेक एक्शन अबाउट इट। अमेरिका में जो यूएस कह रहा है कि इंडिया के एजेंट्स ने अमेरिका में गुरपतवान सिंह पन्नो, जो भी एक खालिस्तान सपोर्टर है, उसके खिलाफ जो इंडिया ने हायर किलर फॉर हायर करने की कोशिश की और उसको कत्ल करने की कोशिश की, वो बंदा पकड़ा गया। उसको चेक रिपब्लिक से अमेरिका को एक्स्ट्राडाइट किया गया, वो यहाँ अमेरिका की जेल में है, उसके खिलाफ केस चल रहा है। उसके अलावा गुरपतवान सिंह ने एक सिविल केस भी दाखिल किया है इंडियन गवर्नमेंट के खिलाफ, जिसमें अजीत डोवल के खिलाफ भी केस है। पिछले महीने ही ये केस फाइल किया, इट्स अ सिविल केस, जिसमें वो कह रहे हैं कि उसकी जान लेने की कोशिश की गई। और उसके बाद जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अमेरिका का दौरा किए तो उनके साथ काफ़ी स्टाफर्स थे, बट यूजुअली अजीत डोवल उनके साथ ट्रैवल करते हैं, बट ही डिड नॉट कम टू द यूनाइटेड स्टेट्स, क्योंकि उससे एक हफ्ता पहले ही उनके खिलाफ वो केस दाखिल किया गया था। बट द इंडियन मीडिया वाज सेइंग कि अजीत डोवल हैड गॉन टू फ्रांस टू नेगोशिएट a military deal. National security advisors acquisition deals nahi karte, and that is part of the defense ministry. But anyway, so that was the explanation given कि Ajit Doval, that's why he didn't travel to the United States. I don't know whether it has to do with the case or not. तो जहाँ पे अमेरिका ने जब ये इल्जामात लगाए तो इंडिया ने ये नहीं कहा कि हम इस तरह की पॉलिसीज नहीं करते। इंडिया ने ये कहा कि हम को एविडेंस दिया गया बाय द यूनाइटेड स्टेट्स गवर्नमेंट, हम उस पर गौर करेंगे और उस पर रिएक्ट करेंगे। और कई महीनों तक इंडिया ने कुछ नहीं किया, तो उसके बाद इंडिया जो ड्रोन्स और F-414 जो खरीदना चाह रहा था, उस पर एक सेनेटर बेन कार्डिन है उनका नाम, वो मेरीलैंड के सेनेटर है और वो सेनेट फॉरेन रिलेशंस के चेयरमैन है। उन्होंने होल्ड लगा दिया इंडिया के हथियार प्रोक्योरेशन फ्रॉम द यूएस, और उन्होंने इस शर्त पर इजाज़त दी कि ड्रोन्स बेचा जाए इंडिया को, कि अगर स्टेट डिपार्टमेंट उनको कन्विंस करती है कि ये जो गुरपतवान सिंह पन्नो का केस है वो पूरी तरह से सेटिस्फैक्टरीली इन्वेस्टिगेट इंडिया करता है। अगर इंडिया इन्वेस्टिगेशंस नहीं करता कि क्या हुआ, तो दे विल नॉट अलाउ इंडिया टू बाय दोज वेपन्स। लेकिन उससे पहले मार्च में एक रिपोर्ट आप देखेंगे वाज पब्लिश्ड इन कई अखबारात में, ब्लूमबर्ग में यहाँ छपा, इंडिया में टाइम्स ऑफ इंडिया और दूसरे इकोनॉमिक टाइम्स में भी शायद ये रिपोर्ट छपी है कि इंडिया ने अमेरिका को कहा कि उन्होंने इन्वेस्टिगेशंस कंप्लीट कर लिए हैं और इंडिया के रोग एजेंट्स ने ये ऑपरेशन अमेरिका में किया है। अब उनका ताल्लुक रॉ से नहीं है, उनमें दो शख्स थे, एक बिल्कुल गायब लापता है, इज नॉट वर्किंग एनी मोर फॉर द इंडियन गवर्नमेंट, और एक शायद सीआरपीएफ से कहीं से वो डेपुटेशन पे आए थे रॉ को, वो वहां वापस चले गए हैं। दिस इज द एक्सप्लेनेशन इंडिया। अगर लेकिन अजीब एक्सप्लेनेशन है कि अगर कोई आपका एजेंट रोग हो जाता है, यानी सरकार की इजाज़त के बगैर कोई ऐसा काम करता है, तो फिर वापस वो व्हाई डज ही रिमेन इन सर्विस, मतलब वो सीआरपीएफ में क्या कर रहे हैं? If he is a rogue agent, why is he in jail? Why isn't he being held accountable? तो ऑब्वियसली या तो इंडिया ने अपने ये सारे इंक्वायरी वगैरह को छुपा के रखा है and has provided some kind of satisfactory क्या कहना चाहिए रिपोर्ट टू अमेरिका, या द अमेरिकन्स आर स्टिल एंग्री। उसका एक सबूत हमको जब मिला कि जब प्राइम मिनिस्टर मोदी यहाँ आए थे, यहाँ विल्मिंगटन में, जहाँ उन्होंने घर पर जो बाइडेन के साथ मुलाकात की और दूसरे क्वाड, जापान के और ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर्स के साथ क्वाड की जो मीटिंग जो बाइडेन के घर में हुई विल्मिंगटन, उसे 2 दिन पहले व्हाइट हाउस ने खालिस्तान सपोर्टर्स से मुलाकात की
اور ان کو اشورنس دی کہ وہ محفوظ ہیں امریکہ میں اینڈ دے ول فلی سپورٹ اینڈ پروٹیکٹ دیم. اور ان کو یہ بھی ایشورنس دیا کہ انڈیا کی طرف سے جو کوششیں کی جا رہی ہے ان کو مارنے کی اس میں ان کو پروٹیکشن دیا جائے گا. سو امریکہ از ڈوئنگ بوتھ. نریندر مودی سے بھی مل رہے ہیں لیکن وہاں پر خالستانی سے بھی ملے, وائٹ ہاؤس میں ملاقات کی تھی اس بار. سو سو دے آر ٹرائنگ ٹو پٹ پریشر آن انڈیا آن دس ایشو. یعنی یہ مسئلہ جا نہیں رہا ہے. اور یہ جو انڈین سرکار کہہ رہی کہ یہ ہماری پالیسی نہیں ہے, ہم یہ ایسے حرکتیں نہیں کرتے, وی آر اے ڈیموکریسی, مطلب نو بڈی از بائنگ دس. کیونکہ خود نریندر مودی اور خود راجناتھ سنگھ جو انڈیا کے ڈیفینس منسٹر ہیں, انہوں نے خود کئی بیانات میں کہا ہم گھر میں گھس کے پیٹیں گے, ہم گھر میں گھس کے ماریں گے, یہ میری فطرت ہے کہ ہم گھر میں گھس کے ماریں گے. اس طرح کی کئی ویڈیوز مل جاتے ہیں, آپ یوٹیوب پہ جائیں اور گوگل کریں, آپ کو مل جائیں گا. نریندر مودی کہہ رہے ہیں ہم گھر میں گھس کے ماریں گے. تو یہ سلوگن یہاں پہ امریکہ میں بھی لوگ اب جان چکے ہیں کہ بھائی یہ دعویٰ کرتے ہیں الیکشن کیمپینز کے کہ دوسرے ملکوں میں یہ جا کے ماریں گے ان کو جو انہیں انڈیا اپنا دشمن سمجھتا ہے. تو جب انڈینز بات کرتے ہیں اس کے بارے میں, وہ دونوں طرف سے بات کرتے ہیں. ایک تو یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ نہیں کیے, پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ کریں گے, اور پھر کہتے ہیں کہ امریکہ نے بن لادن کو یہاں مارا, امریکہ نے بن لادن کو مارا. امریکہ یہ ڈینائی نہیں کیا کہ انہوں نے بن لادن کو مارا, امریکہ نے یہ ڈینائی نہیں کیا انہیں قاسم سلیمانی کو مارا. مطلب یہ تو پریس ریلیزز کی امریکہ نے کہ ہم نے ان کو مارا ہے. تو اگر انڈین گورنمنٹ مار رہی ہے ہرجت سنگھ نجر کو یا پشوت, تو بیان دیں آپ کھل کر کہ ہم مارنے والے ہیں, ہم تو گھس کے ماریں گے. سو اٹس اے ویری اسٹرینج پالیسی کہ آپ کر بھی رہے ہیں نہیں بھی کر رہے ہیں. سو اٹس ناٹ ویری کلیئر, بٹ اٹ از کریٹنگ اے پرسیپشن کہ انڈیا کی گورنمنٹ ڈیموکریسیز کے ساتھ بھی اس طرح کے کھیل کر رہے ہیں. نو بڑی کیئرڈ کہ پاکستان میں کچھ 20 اینٹی انڈیا کرنٹ اینڈ فارمر ٹیررسٹ مارے گئے. انڈیا کے آپ دوسرے چینلز پہ جا کے سنے, وہ بڑے گرو سے کہیں گے کہ ہاں انڈیا تھرو یوزنگ طالبان ایز اے پراکسی یا ٹی ٹی پی کو لے کر یا کوئی ایسے افغان پراکسیز کو لے کر پاکستان کے اندر جو انڈیا کے دشمن ہیں انہیں مار رہا ہے. اب یہ جو سلسلہ ہے اس میں کینیڈا کا بھی بگ رول ہے کہ کینیڈا کیوں خالستانیوں کو اتنا بھاؤ دے رہا ہے, سپورٹ دے رہا ہے. اٹ از آبویس کہ ان کا پولیٹیکل کلاؤڈ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے امریکہ میں. جگمیت سنگھ نام کے ایک پولیٹیشین ہے جن کی چھوٹی سی پارٹی ہے لیکن ان کے سیٹ آر ویری امپورٹنٹ فار کیپنگ ٹروڈو ان پاور. ٹروڈو کی سرکار مائنورٹی گورنمنٹ ہے, مطلب جیسا کہ مودی کی گورنمنٹ ہے, اور مودی بغیر نیتیش کمار کے اور بغیر چندر بابو نائیڈو کے اپنی سرکار مینٹین نہیں کر سکتے. تو انڈیا میں بھی بی جے پی کی مائنورٹی گورنمنٹ ہے, تو وہ کولیشن کے تھرو گورن کر رہے ہیں. اسی طرح ٹروڈو بھی ان اے فارم آف کولیشن کی طرح گورن کر رہے ہیں ود سپورٹ آف این آؤٹ سائڈ پارٹی. تو وہ مجبور ہے کہ ہی ہیز ٹو پے اٹینشن ٹو واٹ جگمیت سنگھ از سیئنگ. بٹ اس میں بھی اٹس بٹ آف اے کنفیوژن, کیونکہ کہتے ہیں کہ ایسے 15 کنسٹیٹوئنسی ہیں جہاں پہ سکھ کمیونٹی کا انفلوئنس ہے. تو کیا ساری کی ساری سکھ کمیونٹی سپورٹر آف خالستان؟ آبویسلی ناٹ. ابھی میں کینیڈین ٹیلی ویژن پہ دیکھ رہا تھا انٹرویو ایک فارمر پریمیئر آف برٹش کولمبیا, جو کینیڈا کا ایک دم کونے والا وینکوور والا جو اسٹیٹ ہے. تو اس کے جو فارمر جو پولیٹیشین تھے وہ انڈین اوریجن کے ہیں اور شاید وہ سکھ ہیں لیکن پگڑی نہیں پہنتے. سو ہی واز سیئنگ کہ ایک چھوٹی سی مائنورٹی ہے خالستانیوں کی. انفیکٹ وہ سکھوں پہ بھی ظلم کرتے ہیں, کافی ابیوسو ہے, وائلنس یوز کرتے ہیں گرودواروں میں جو اگر ان کے پالیسیز ہیں. سو اف دا سکھ کمیونٹی میں اف اونلی اے مائنورٹی آف دا پیپل آر سپورٹنگ خالستان, تو وائی از ٹروڈو سپورٹنگ خالستان؟ اگر ان کو سکھ کمیونٹی کا سپورٹ چاہیے then he doesn't need to support the خالستانیز اگر وہ مائنورٹی ہے. So this is a serious thing. I think تھوڑی academic research کی ضرورت ہے کہ where is the Sikh community on this. امریکہ میں بھی there are a few خالستانی activists active زیادہ ہیں, اور frankly I don't know کہ what percentage of Sikh community جو diaspora میں ہے supports the issue of خالستان. لیکن جو فارمرز کو لے کے جو ایجیٹیشن ہوا تھا پچھلے 2 سال پہلے, اس سے کافی لوگ ڈیفینیٹلی ناراض ضرور ہیں ان دا ڈائسپورا. اور سکھ ڈائسپورا نہ صرف کینیڈا اور یو ایس میں ہے, یو کے میں بھی ہے, آسٹریلیا میں بھی ہے.
سو دس از اے بگ ایشو فار اس. اینڈ اگر یہ بات پھیل جاتی ہے ان ویسٹرن کنٹریز کہ یا تو انڈیا اپنے ڈائسپورا کو ویپنائز کر رہا ہے، یعنی انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو ایز اے ہتھیاروں کی طرح بھیج رہا ہے، کہ جو بندے پکڑے گئے ان میں شاید ایک یا دو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس بھی تھے، تو اٹ کین ہیو این ایڈورس افیکٹ آن انڈینس ٹریولنگ ابراڈ. تو یہ مسئلہ انڈیا از ٹریٹنگ اٹ ویری لائٹلی، بٹ آئی ڈونٹ تھنک اٹ شوڈ. میں نے آپ کو جب سے امریکہ نے یہ کیس فائل کیا تھا، since then I'm trying to make it very clear کہ I think the West knows more than they are saying. تو جو پرائیویٹ میں ڈسکشنز ہو رہے ہیں انڈیا کے ساتھ، they are even more serious than جو پبلک میں ہو رہے ہیں. ایک دوسری بات یہ ہے کہ آئی تھنک دا مودی گورنمنٹ کائنڈ آف پھنس گئی ہے کہ یہ کر کے اب وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم گھر میں گھس کے نہیں ماریں گے، کیونکہ اس وجہ سے تو ان کو ووٹ ملتے ہیں نا، کہ یہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں کہ ہم گھر میں گھس کے ماریں گے. اس پہ خوش ہو کے لوگ انڈیا میں ان کو ووٹ دیتے ہیں. تو اب وہ کہیں گے کہ نہیں، ہم سے غلطی ہو گئی، ہم ودرا کر دیں گے، ہمارے ایجنٹس کو ہم سزا دیں گے. دے کانٹ ڈو دیٹ، سو دے کین ٹریپڈ کہ ہم واٹ ٹو ڈو. سو دے وانٹ ٹو ڈینائی اٹ. اور یہ وہ چاہ رہے ہیں کہ ویسٹرن الائز ان کے ساتھ کوآپریٹ کرے، تاکہ کہ یہ جو گھر میں جو امیج بنا کے رکھے وہ برقرار رہے، اور اس کی جو انٹرنیشنل کانسیکوینسز ہے اس کو کم کریں. سو آئی تھنک دیٹ از واٹ دے آر ٹرائنگ ٹو ڈو. کینیڈا از اے ریلیٹیولی اسمالر کنٹری، اس کا اتنا اثر نہیں ہے. حالانکہ کہتے ہیں کہ 30% آف کینیڈا کے جو ریٹائرمنٹ فنڈس ہے وہ انڈیا میں $3.5-4 بلین کے انویسٹمنٹ ہے. سو انڈیا از اے بگ انویسٹر. کینیڈا نے پچھلے 5 سال میں اپنے انویسٹمنٹس چائنا سے نکال کے انڈیا کی طرف بھیجے ہیں. ابھی تک کوئی فرق نہیں آیا آن چائنا کینیڈین انویسٹمنٹس ان انڈیا. البتہ کینیڈا ہیز ریمووڈ انویسٹمنٹس فرام چائنا ٹو انویسٹ ان انڈیا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ جو ٹریڈ کے دوسرے تعلقات ہیں اس میں کوئی اثر نہیں پڑا. بٹ دیٹ ڈزنٹ مین اینی تھنگ. دیکھیے انڈیا اور چائنا کے تعلقات بھی اچھے نہیں ہیں، اس کے باوجود چائنا از انڈیاز بگیسٹ ٹریڈنگ پارٹنر. تو یہ انڈیا کی مجبوری ہے کہ دیٹ اٹ ہیز ٹو ٹریڈ ود چائنا. سو جسٹ سینگ کہ ٹریڈ چل رہا ہے دونوں ملکوں کے بیچ میں ڈز ناٹ مین کہ دونوں ملکوں کے بیچ میں تعلقات اچھے ہیں. آئی تھنک اٹ از امپورٹنٹ آلسو کہ جو الزامات کینیڈین گورنمنٹ لگائی ہیں اس میں بعض چیزیں تھوڑے پرابلمٹک ہیں. تو کلنگ اور وہ ہومیسائڈ اور کرمنل ایکٹیویٹی کو الگ رکھ دیں، لیکن یہ جو ایکسٹورشن کا انہوں نے الزام لگایا دیٹ از ٹربلنگ. وہ کہہ رہے ہیں کہ جب کینیڈین انڈینس، کیونکہ انڈیا ڈول سٹیزن شپ نہیں دیتی کینیڈینس کو، جو انڈیا شادی کے لیے، بھائی کی شادی ہو رہی ہے پنجاب میں، آپ آ رہے ہیں انڈیا کو، یا بھتیجے کے، یا آپ خود شادی کرنا چاہ رہے ہیں کسی سے اینڈ یو کمنگ، آپ نے لڑکی انڈیا میں ڈھونڈ رکھی ہے یا لڑکا ڈھونڈ رکھا ہے. سو وین دے کم ٹو اپلائی فار ویزاز، تو انڈین ایمبیسی والے کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو ویزا جب تک نہیں دیں گے جب تک آپ یہ ایونٹ میں جائیں اور فوٹوگرافس لیں کہ وہاں کون کون اٹینڈ کر رہا ہے. تو وہ زبردستی ان کو جاسوسی پہ مجبور کر رہے ہیں اپنی ہی کمیونٹی پر ٹو گیٹ اے ویزا یا ٹو ٹریول ٹو انڈیا. تو اس طرح کا ایکسٹورشن انڈین گورنمنٹ کر رہی ہے. آئی تھنک دس از ویری ٹربلنگ. دس از ناٹ دا کائنڈ آف تھنگس دیٹ ڈیموکریسی شوڈ ڈو. تو I think Indians need to have a serious discussion of what kind of a country, what kind of a foreign policy they want to have. یہ میں آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں this مسئلہ is not going to go away. اگر ٹروڈو الیکشن ہار بھی جاتے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں کہ India can continue with these activities. اور اگر واقع میں سکھ کمیونٹی کا اتنا زیادہ پولیٹیکل انفلوئنس ہے کینیڈا میں، then it doesn't matter who comes to power, that government will pay attention to that constituency. So it is a complication ظاہر ہے انڈیا کے لیے بھی. اور مجھے سب سے زیادہ تعجب یہ ہوتا ہے کہ خالصتان موومنٹ تقریباً ختم ہو گیا ہے. مطلب there is nothing in Punjab that is happening which is can be say کہ serious movement ہے. تو اگر پنجاب میں کوئی ایسا سیریس سیپریٹسٹ موومنٹ نہیں ہے تو کیا ضرورت ہے اس کو اتنا بڑا مسئلہ بنانے کی آن دا انٹرنیشنل لیول؟ مطلب وائی آر یو ٹرائنگ ٹو ریڈیکلائز دا سکھس؟ یہ بات مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی. آئی ڈونٹ سی دا وزڈم ان گوئنگ آفٹر خالستانیز. جو ٹھیک ہے 50-60 اگر ہے، 100 ہے، 200 ہے، 500 ہے، انہیں کرنے دے. ریفرینڈم کیا ہونے والا ہے؟
اگر وینکوور میں بیٹھے ہوئے، سین فرانسسکو میں بیٹھے ہوئے 500 ایکس انڈینز، فارمر انڈینز اگر ووٹ ڈال دیتے ہیں کہ ہم کو خالصتان چاہیے، تو کیا بگڑ جاتا ہے؟ کیا خالصتان بن جائے گا؟ اتنا کیا گھبرانے کی بات ہے؟ تختہ کے کانپنے لگ جاتا ہے دلی میں کہ 5-6 ہزار یا 10 ہزار لوگوں نے ووٹ ڈال دی. I don't understand why Indian government is making this a big deal. اگر یہ انہا کی بات ہے, this is about ego, this is about suppressing minorities, then it is going to get worse. So anyway, تو صورتحال یہاں ہے, and I think کہ this is going to get even more serious. اور جہاں تک کہ یو ایس ہے, it will also get serious on that side because the Americans are not going to like it کہ وہ انڈیا اگر مسلسل جھوٹ بول رہا ہے انٹرنیشنل فورم پہ, ہم نہیں کر رہے ہیں, and in private they are telling the US that yes we did it, we will find out rogues کون ہیں, اس طرح کی چیزیں. So it is going to irritate people here also, and it is up to India. تو میں آپ سے اب چھٹی لیتا ہوں. تھینک یو فار واچنگ Conversations. اگر آپ کو Conversations پسند آیا تو ڈیفینیٹلی اسے سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. اینڈ انٹل نیکسٹ ٹائم, میں آپ کا ہوسٹ, آپ کا دوست مقتدر خان. ٹیک کیئر.